بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کی حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ والو خیریت ہے؟ آج دوستو میری بکری جڑی ہے نا وہ شور جا کرنی پی ہے، پتہ نہیں انہیں کیا ہے، اس کو پوچھنے ہیں، اس نے گلاں کرنی ہے، یہ کیوں بلائیں بلائیں کرنی ہے؟ آج بکری گلاں کر رہا ہے، گل وہ دوئی ویکو، وہ ویکو، یہ اصل تاں کرنی پی ویکو، جانور بڑا جڑا ہے وہ پیارا ہونا، یہ آپ چو انہیں دیکھے نا، یہاں رسیاں آپس پسائیاں نے ویکے نے، رسیاں یہاں آپس ویکے نے، یہاں رسیاں پسائیاں تو ماہ پہ رسیاں نے کٹو مارے ویسے ویکے نے، ویکو یہاں یہ رسیاں نے پسائیاں، وہ یہاں کی ماں ویسے جی واضح مارن لگی ہے، وہ چل آواز مارنا ویکے پسیاں نے، یہ ماں آواز مارن لگی ہے، وہ یہاں کٹو یہ تو مارے ویسے ویکے نے، یہ ویک لو یہ دوئے پھنس گئے، ہوں ایک ایک میں کھولنا تو پھر جناب دوسری جڑی ہے ویکھا نہیں، یہ اپنے کوٹ وال دس رہی ہیں کہ دوئے کی جس طرح ہے کہ حال ہی ہے ٹھیک ٹھاک، جلے نہ پوچھیے پھنسی ہیں نہ کون پھنسی ہیں، ویکو ہوں بکری رولا پا سی، پھر میں ادھر ویسا بکری رولا پا لیسی، میں اٹھنا گیا بکری شور کرنی پی ہے، یہ جانور نے خیال رکھنا چاہیے، اس طرح پھنس جانے بعض دفعہ یہاں کی گلا کٹ پہ تو پھر مر بھی جانے، میں نے کھولنا ایک ایک کرنے کیونکہ میں کھولنا لگا، یہ رسی ہے کھل جا کرنا لیا، یہ ہوں بڑا تنگ کر رہے ہیں، میں نے کھولنی ہے، یہ نہیں کھلنا، میں دوسرے کھولنا نہ اس کو نہیں مارنی، کھولنا کھولنا نہیں دینے پہ دو آپس لڑائی کرنے لگی، دو بکروٹیاں اپنی زبان ایک دوسرے دس رہی ہیں، یہ لو جی رسی انہوں نے مکا چھوڑی ہے، ایک آزاد ہو گئی ہے، ہم ایک جانور رہ گئے، کون آ سکے آئے نہیں ویڈیو تو تک ہے دودھ پینا پینے